أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الحمد لله وسلام على عباد الذين اصطفى. الله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها. أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا هإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب مضطرا إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض. أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا
ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. جزاكم الله أحسن الجزاء. Translation: Sabahat Karim Sahib. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Islam. ابھی آپ کے سامنے سورۃ النمل کی آیات 60 تا 64 کی تلاوت کی گئی ہے. ان آیات کا اردو ترجمہ بیان فرمودہ حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ عنہ پیش خدمت ہے. میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی دھتکارے ہوئے شیطان سے. میں اللہ کا نام لے کر جو بے حد کرم کرنے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے پڑھتا ہوں. تو کہہ دے ہر تعریف کا اللہ ہی مستحق ہے اور اس کے وہ بندے جن کو اس نے چن لیا ہو ان پر ہمیشہ سلامتی نازل ہوتی ہے. کیا اللہ بہتر ہے یا وہ چیزیں جن کو وہ اس کا شریک قرار دیتے ہیں؟ بتاؤ تو آسمانوں اور زمین کو کس نے پیدا کیا ہے اور کس نے تمہارے لیے بادل سے پانی اتارا ہے؟ پھر اس پانی کے ذریعے سے ہم نے خوبصورت باغ نکالے ہیں. تم ان باغوں کے درخت نہیں اگا سکتے تھے. کیا اللہ کے ساتھ اور بھی معبود ہے جو سب کائنات عالم کا انتظام کر رہا ہے؟ لیکن یہ کافر ایسی قوم ہیں جو اس کے شریک بنا رہے ہیں. بتاؤ تو کس نے زمین کو ٹھہرنے کی جگہ بنایا ہے اور اس کے بیچ میں دریا چلائے ہیں اور اس کے فائدے کے لیے پہاڑ بنائے ہیں اور دو سمندروں کے درمیان جن میں سے ایک میٹھا اور ایک کھاری ہوتا ہے ایک روک بنائی ہے؟ کیا اللہ کے سوا کوئی اور معبود ہے؟ لیکن حقیقت یہ ہے کہ ان میں سے اکثر جانتے نہیں. نیز بتاؤ تو کون کسی بے کس کی دعا سنتا ہے جب وہ اس خدا سے دعا کرتا ہے اور اس کی تکلیف کو دور کر دیتا ہے اور وہ تم دعا کرنے والے انسانوں کو ایک دن ساری زمین کا وارث بنا دے گا؟ کیا اس قادر مطلق اللہ کے سوا کوئی معبود ہے؟ تم بالکل نصیحت حاصل نہیں کرتے. بتاؤ تو خشکیوں اور سمندروں کی مصیبتوں میں کون تم کو نجات کی راہ دکھاتا ہے اور کون اپنی رحمت یعنی بارش سے پہلے خوشخبری کے طور پر ہواؤں کو بھیجتا ہے؟ کیا اللہ کے سوا کوئی اور معبود ہے؟ اللہ تمہاری شرک کی باتوں سے بہت بلند ہے.